خیبر پختونخوا اسمبلی میں فارم 47 کے ذکر پر ہنگامہ آرائی، حکومتی رکن کی جانب سے پی ٹی آئی کے اقبال وزیر کو فارم 47 کی پیداوار، جبکہ اقبال وزیر کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کے خلاف نازیبہ الفاظ ادا کیے گئے تو حکومتی اراکین سیخ پا ہو گئے۔ حکومتی اراکین اقبال وزیر کو مارنے پہنچے تو اپوزیشن کے دیگر اراکین نے بیچ بچاؤ کروایا۔